باجوڑ کے علاقے الویسب میں سیکیورٹی فورسز اور دہشت گردوں میں جھڑپ، سپاہی شفیق الرحمان بہادری سے لڑتے ہوئے شہید، ایک دہشت گرد جہنم واصل، آئی ایس پی آر کے مطابق کلیئرنس آپریشن جاری ہے۔ اور پیپلز پارٹی کی رہنما فریال تالپور کا کہنا ہے کہ کراچی اور حیدرآباد سمیت سندھ بھر میں بلدیاتی عہدوں کے لیے امیدواروں کے ناموں پر مشاورت تاحال جاری ہے، کسی کا نام فائنل نہیں ہوا۔ اس سے پہلے خبر آئی تھی کہ پیپلز پارٹی نے میئر کراچی کے لیے مرتضی وہاب کے نام کی منظوری دے دی۔